आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है इंशाअल्लाह ताला। सुबहान ज़िल मुल्क वल मलाकुत और मुकम्मल ये दुआ कौन सी है? जो भी अपने घर में ये दुआ पढ़ेगा और इंशाल्लाह ये बताई गई तस्वीर जो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी उसको पढ़ेगा तो अल्लाह करीम उसके घर में ख़जाने और उसकी ऐसी गैबी मदद फरमाएंगे कि इंशाअल्लाह वो खुद हैरान हो जाएगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी तमाम सुनने वालों से कि कमेंट में अपना नाम लिखकर डन लिख दीजिए। सुबहान ज़िल मुल्की वल मलाकुत, इसका मतलब है कि पाक है वो ज़ात जिसके कब्ज़े कुदरत में ज़ाहिरी मिल्क यानी कि दुनिया और मलाकुत यानी कि आलिम गैब आसमानी बादशाही है। ये अल्फाज अल्लाह ताला की बादशाहत, अज़मत, कुदरत और बेनियाज़ी का ऐलान करते हैं। इस दुआ की अहमियत और फ़जीलत बहुत ही ज़्यादा है। ये अल्लाह ताला की अज़मत का सबसे बुलंद ऐलान है। उलमा फरमाते हैं कि अल मल्क यानी वो दुनिया जो हमें नज़र आती है यानी कि ये दुनिया, और अल मलकूत वो दुनिया जो नज़र नहीं आती यानी फ़रिश्ते, रूहानी जहान, कुदरत के खुफिया निज़ाम। यानी ये दुआ पढ़कर बंदा कहता है कि ए अल्लाह, जो नज़र आता है, जो छुपा हुआ है, हर चीज़ तेरी ही मिल्कियत में है। ये तौहीद कालिमा का ऐलान है। अब जो ज़ुबान पर जो भी ये ज़िक्र जारी करेगा इंशाअल्लाह ताला तो उसका दिल अल्लाह नूर से भर देंगे। तिरमिज़ी की एक हदीस है कि जो बंदा सुबहान अल्लाह कहता है इसके लिए आसमानों तक नूरी दरख्त लगा दिए जाते हैं। यानी जो बंदा कहेगा सुबहान ज़िल मुल्की वल मलाकुत तो गोया वो आसमान और ज़मीन वाले रब की तारीफ़ करता है। इससे दिल का बोझ हल्का, ज़बान पाक और सीना उसका मुनव्वर हो जाता है। उसके अलावा शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये ज़िक्र पढ़ने वाला जब ज़िक्र करेगा तो उसके जिस्मानी और रूहानी रुकावटें अल्लाह दूर फरमाएंगे, मुश्किलों से निजात होगी, गम दूर होगा, डिप्रेशन दूर होगा, दुश्मन से अल्लाह निजात देंगे और तंगी से इंशाअल्लाह निकलने की निजात अल्लाह उसके लिए फ़राहम करेंगे। हसद का शिकार है, जादू का शिकार है, दुश्मन का शिकार है, खौफ इंशाअल्लाह उससे दूर होगा जब वो ये अमल करेगा, क्योंकि ये अल्लाह की कुदरत का ऐलान है। और जिसने मालिक कायनात को याद कर लिया वो हर आफत से इंशाअल्लाह महफूज हो जाता है। उसके अलावा जो कोई चाहता है कि उसके रिस्क में कुशादगी हो, आसमान और ज़मीन के ख़जाने उसकी तरफ मुतवज्जे कर दिए जाएं, क्योंकि रिस्क अल्लाह की मिल्क में है और मलाकूत में इसके फ़ैसले हैं। लिहाजा ये दुआ रिस्क में इजाफ़ा करती है और तकदीर में इंशाअल्लाह आसानी करती है। बेरोज़गारी या रुके हुए काम खुलने का ज़रिया भी बनती है। उलमा फरमाते हैं कि सुबह शाम में जो कोई इसको दुआ को पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए रिज़्क के दरवाज़े खोल देंगे। जो कोई किसी को दिल की परेशानी है, डिप्रेशन है, तो ये ज़िक्र इंसान को अल्लाह की तरफ जोड़कर उसका खौफ, डर, बेचैनी, उदासी को इंशाअल्लाह दूर करेगा। ये अल्लाह की बादशाहत को याद दिलाता है कि कोई तकलीफ़ इसकी इजाज़त के बगैर बिल्कुल भी नहीं आ सकती। अब इसके साथ कुछ वाक़यात, जैसे कि मैं हर वीडियो में ज़िक्र करती हूँ रूहानी वाक़यात, ताकि आपके इल्म में इज़ाफ़ा, उसके साथ-साथ आपके यकीन में इज़ाफ़ा हो। तो एक वली का एक तजर्बा है कि एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि मैं रात के आखिरी हिस्से में सुबहान ज़िल मुल्की वल मलाकुत पढ़ा करता था। अल्लाह ने मेरे सीने से ऐसा बोझ उतारा कि मैं दुनिया और आखिरत के खौफ से आज़ाद हो गया। ये ज़िक्र अंदर की घुटन को कम करता है। उसके अलावा एक शख्स कहता है कि मैं बड़ा परेशान था, हर जगह इंटरव्यू देता था, हर जगह नाकामी होती थी, घर में तंगी हो गई। किसी ने इसको बताया कि हर नमाज के बाद सुबहान ज़िल मुल्की वल मलाकुत पढ़ा करो। एक हफ्ते के अंदर क्या हुआ कि उसके रुके हुए काम जो है वो खुल गए, बहुत अच्छी जॉब मिल गई। बेशक ये ज़िक्र रिस्क और तकदीर को बदलता है। इसी तरह एक औरत दुश्मनों के हसद, जादू से तंग थी, हर जगह जा जाकर थक चुकी थी, और उसने क्या किया कि रात को सोने से पहले सुबहान ज़िल मुल्क वल मलाकुत पढ़ना शुरू किया। चंद दिनों में घर का माहौल बदल गया, दुश्मन के शर जो है वो बंद हो गए, घर में सुकून आ गया। इमाम इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल मुल्क और मलाकूत का ज़िक्र इंसान को अल्लाह के करीब कर देता है और दिल में अल्लाह की अज़मत को बढ़ा देता है। अब एक वाक़या जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से इंशाअल्लाह वो मैं आपसे ज़िक्र करना चाहूँगी। आप जानते हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने खलील का लक़ब दिया, यानी कि अल्लाह का दोस्त। तो जो कोई इसको यकीन से पढ़ेगा इंशाअल्लाह अल्लाह ताला
اس کو اپنا دوست مقرر کرتے ہیں۔ یہ دعا مکمل کیا ہے، اس کا وظیفہ کیا ہے، وہ میں آپ سے ذکر کروں گی۔ اس سے پہلے جو ہے میں آپ کو وہ واقعہ جو ہے بتا دوں کہ وہ واقعہ کس طرح سے تھا اور کیسے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو خلیل کا لقب عطا فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ فرشتوں نے اللہ سے کہا کہ یا اللہ، آپ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو خلیل کا لقب کیوں عنایت فرمایا؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم جاؤ اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے میرا ذکر کرو، تمہیں خود پتہ چل جائے گا کہ میں حضرت ابراہیم کو خلیل کیوں کہتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بکریاں چرا رہے تھے، دو فرشتے انسانی شکل میں آئے اور یہ کلمات پڑھے، سبحان ذی الملک والملکوت۔ یہ مکمل کلمات جو میں آپ سے ذکر کری ہوں تاکہ آپ کو اس کا جو ہے وہ مکمل پتہ چل جائے۔ یہ کلمات جو ہے وہ کیا ہیں؟ سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والجبروت، سبحان ذی القدرت والکبریاء، سبحان الحی الذی لا یموت، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، اللہم انی استغفرک واتوب الیک، اللہم لک الحمد کلہ والیک یرجع الامر کلہ یا رب العالمین۔ اس فرشتے نے یہ کلمات کہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ان کلمات کو بلند آواز میں پڑھا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو بکریاں چرا رہے تھے، جب انہوں نے یہ کلمات سنے تو حضرت ابراہیم کے دل میں ایک نور سا چھا گیا۔ انہوں نے کہا اے اللہ کے بندو، مجھے یہ کلمات سکھا دو۔ فرشتوں نے جو انسانی شکل میں تھے انہوں نے کہا کہ ایسے تو نہیں سکھائیں گے، اس کے بدلے میں آپ کو ہمیں کچھ دینا ہوگا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً کہا کہ میرا آدھا ریوڑ لے لو۔ فرشتوں نے کلمات دوبارہ پڑھے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں عشق کی آگ مزید بڑھ گئی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے ایک مرتبہ دوبارہ سنا دو۔ فرشتوں نے کہا اب تو تم آدھا ریوڑ دے چکے ہو، اب کیا دو گے؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ باقی آدھا ریوڑ بھی لے لو، لیکن مجھے یہ کلمات جو ہے وہ سکھا دو، سنا دو۔ فرشتوں نے جب وہ دوبارہ کلمات سنائے تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پھر اس طرح کی کیفیت طاری ہوئی کہ وہ اللہ کے عشق میں ڈوب گئے۔ اب انہوں نے دوبارہ سے فرشتوں سے کہا کہ مجھے تیسری مرتبہ وہ کلمات سناؤ۔ اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی کیفیت کچھ اور ہو چکی تھی، دل لرز رہا تھا، آنکھیں بھر آئی تھیں، روح جیسے اللہ کی عظمت میں پگھل رہی تھی۔ پھر انہوں نے کہا کہ ایک بار اور سنا دو۔ فرشتوں نے کہا کہ ابراہیم اب تو تم سارا ریوڑ دے چکے ہو، اب تمہارے پاس کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے عاجزی سے کہا اب میرے پاس کچھ نہیں، مگر ان بکریوں کی دیکھ بھال کے لیے تمہیں ایک خادم کی ضرورت تو ہوگی، مجھے رکھ لو۔ بس اللہ تعالیٰ کی یہ پاک کلمات ایک اور مرتبہ سنا دو۔ یہ سن کر فرشتے جو تھے، جو انسانی شکل میں تھے، چہروں میں ان کے نورانی مسکراہٹ آ گئی۔ انہوں نے کہا اے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، ہم تمہاری آزمائش کے لیے آئے تھے، تمہاری بکریاں لینے کے لیے نہیں آئے تھے۔ اسی لمحے آسمان سے ندا آئی اے ابراہیم، تم نے میرے کلمات کے عشق میں سارا ریوڑ قربان کر دیا، حتیٰ کہ اپنا آپ بھی قربان کر دیا، اپنا آپ بھی پیش کر دیا، اس لیے میں نے تمہیں اپنا خلیل بنایا ہے۔ فرشتوں نے کہا واقعی حضرت ابراہیم ہی وہ شخص ہیں جو خلیل بننے کے لائق ہیں۔ پھر ساری بکریاں جو ہیں انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو لوٹائیں، دوگنی کر کے لوٹائیں، اور فرشتوں نے کہا کہ یہ وہ کلمات ہیں جن کے نور سے عرش بھی کانپتا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ نے یہ وظیفہ جو میں نے آپ سے مکمل کلمات ذکر کیے ہیں، ایک مرتبہ دوبارہ دہرا دیتی ہوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو پڑھنا ہے، اس کا وظیفہ جو ہے وہ آپ نے کرنا ہے، بہت ہی آسان سا وظیفہ انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ کی قسمت کو، تقدیر کو بدل دے گا۔ آپ نے ان کلمات کو فجر کے بعد یا سونے سے پہلے یا جمعے کی رات میں جب آپ کو آسان لگے، اپنے دل میں نیت رکھتے ہوئے کہ یا اللہ میرے رزق کے لیے میرے دروازے کھول دے، یا جو آپ کی پریشانی مشکل ہے، ڈپریشن میں ہیں، مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، تو آپ نے اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ جتنی یا اللہ تیری ملکوت پھیلی ہوئی ہے، جتنی تیری ملکیت ہے، ان سب کا میں واسطہ دے کر آپ سے مانگتا ہوں۔ تو آپ نے انشاءاللہ 7 دن اس کو کرنا ہے۔ اس وظیفہ کو فجر میں پڑھ لیں 33 مرتبہ، سونے سے پہلے 21 مرتبہ، جمعے کی رات میں 100 مرتبہ پڑھ لیں، یعنی کہ جو آپ کو تعداد آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں اس تعداد میں اول آخر درود شریف کے بعد آپ ان کلمات کو پڑھیں، پھر اللہ سے مانگیں۔ انشاءاللہ آپ کو 7 دن کے اندر اندر آپ کے جو حالات ہیں وہ انشاءاللہ بدلتے ہوئے خود محسوس ہوں گے۔ یہ اتنے جو ہے وہ پاورفل کلمات ہیں، اور اس کو یقین سے کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو اپنا دوست رکھتے ہوئے
آپ کی تمام تر پریشانیوں کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور بضرور ختم فرما دیں گے۔ تو کلمات ایک مرتبہ پھر دہرا دیتی ہوں۔ سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والجبروت، سبحان ذی القدرت والکبریاء، سبحان الحی الذی لا یموت، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، اللہم انی استغفرک واتوب الیک، اللہم لک الحمد کلہ والیک یرجع الامر کلہ یا رب العالمین۔ تو یہ وہ کلمات ہیں انشاءاللہ اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ بے شک اس کا ترجمہ بڑا پیارا ہے، وہ بھی نوٹ کر لیجئے، دیکھ لیجئے۔ پاک ہے وہ ذات جو ظاہر اور باطن کی ساری بادشاہی کی مالک ہے، پاک ہے وہ ذات جو عزت اور غلبے کی مالک ہے، پاک ہے وہ ذات جس کے پاس تمام قدرت اور کبریائی ہے، پاک ہے وہ ذات جو ہمیشہ زندہ رہنے والا رب ہے، جو کبھی نہیں مرتا، وہ بہت پاک بہت مقدس ہے، فرشتوں اور روح کا رب ہے۔ اے اللہ میں تجھ سے بخشش مانگتا ہوں، توبہ کرتا ہوں۔ اے اللہ ساری تعریف تیرے ہی لیے ہے اور تمام معاملات تیرے ہی حضور لوٹ کر جاتے ہیں، اے رب العالمین۔ تو یہ وہ کلمات ہیں انشاءاللہ اول آخر درود شریف کے ساتھ، جو آپ کو تعداد آسان لگے، یعنی کہ 21 مرتبہ پڑھ لیں، 33 مرتبہ پڑھ لیں یا 100 مرتبہ پڑھ لیں، وہ آپ کی خود کی مرضی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔